حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لا يفر معه الجمود ولا يبديه العطاء والجود، إذ كل معت منتقص سواه وكل مانع مذموم ما خلاه، وهو المنان بفوائد النعم وعوائد مزيد والقسم، ما اختلف عليه دهر فيختلف منه الحال، ولا كان في مكان فيجوز عليه الانتقال. الصلاة والسلام على سيدنا ومولانا أبي القاسم محمد. وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين، لا سيما مولانا ومولى الكونين أبي الحسن والحسين أمير المؤمنين علي بن أبي طالب عليهما السلام. روحي وأرواح العالمين لتراب مقدمهم فداه، واللعن الدائم على أعدائهم إلى قيام يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم كل وليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة، وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا، حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا. أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم. اس مختصر سی گفتگو کے لیے جس موضوع کو انتخاب کیا ہے، شاید موضوع شاید اتنی تفصیل کے ساتھ تو کم از کم عام طور پر اس موضوع پر یا اس قسم کے موضوع پر گفتگو نہیں کی جاتی ہے، لیکن بس تبرکن تفصیل کا وقت تو شاید ہمارے پاس بھی بہت زیادہ نہ ہو، ایک آج کی نشست ہے، ایک اگلے جمعے کی نشست ہے، لیکن موضوع ایک وسیع موضوع ہے جو عنوان سے بڑا وسیع محسوس نہیں ہوتا، یعنی صبر. صبر کہ صبر تین چیزوں کے اوپر صبر ہوتا ہے. ایک صبر کہ جس کو ہم اور آپ ایک عام نارمل زندگی میں استعمال بھی کرتے ہیں، اور یہ مفہوم عام طور پر ہمارے ذہنوں میں اسی سے ریلیٹ کرتا ہے کہ مصیبت کے وقت صبر، مصیبت کے وقت صبر. اب یہ مصیبت کے وقت صبر کہ جب انسان کے اوپر کوئی مصیبت آتی ہے تو انسان صبر کرتا ہے، اس کے علاوہ دو اور صبر ہے کہ سب سے چھوٹا ترین، سب سے درجے میں کم ترین جو درجہ ہے صبر کا، وہ مصیبت میں صبر ہے. اس کے بعد کا جو دوسرا درجہ ہے، ایک درود پڑھ دے محمد والے محمد پر،
اللهم صل على محمد صل على محمد. خوب صبر کہ انسان جو عام طور پر انسان کے ذہن میں آتا ہے کہ انسان مصیبت کے وقت صبر کرے. اچھا اب یہاں سے میں اس موضوع کو تھوڑا سا دلچسپ اور انٹرسٹنگ کرنے کی کوشش کروں کہ ایک سوال پیدا ہوتا ہے کہ جو انسان کے اوپر بلائیں آتی ہے, انسان کے اوپر جو مصیبتیں آتی ہے, اکثر لوگ سوال کرتے ہیں کہ یہ مصیبت ہمیں مولانا کیسے پتہ چلے کہ یہ مصیبت آیا ہمارے گناہوں کا, ہماری خطاؤں کا, ہماری غلطیوں کا نتیجہ ہے, یہ ہمارا امتحان ہے. اب یہ ایک سوال جو بعض اوقات لوگ پوچھتے بھی ہیں, ذہنوں میں سوال بھی اٹھتے ہیں کہ انسان کے اوپر جو مصیبت آتی ہے اس مصیبت کی حقیقت کیا ہے, اس مصیبت کو ہم کیسے پہچانیں کہ یہ مصیبت آیا ہمارے امتحان کی خاطر ہے, یہ ہماری آزمائش ہے اور ہمارا امتحان ہے. یہ آیت کے جس کو سرنامہ کلام قرار دیا, یہ آیت واضح طور پر اس سوال کا جواب دے رہی ہے. توجہ کریں, آیت بڑی مشہور و معروف آیت ہے, لیکن آیت میں تعمل کریں, آیت میں دقت کریں, تدبر کریں. آیت میں آیت کیا کہتی ہے؟ آیت کہتی ہے ما اصابکم من مصیبت فبما کسبت ایدیکم ویعفو عن کثیر. ما اصابکم من مصیبت, کیا کہہ رہی آیت؟ ما اصابکم من مصیبت, جو بھی تم پر کوئی آفت, مصیبت, بلا, مصائب آتے ہیں, فبما کسبت ایدیکم, وہ تمہارے کیے کا نتیجہ ہے, تمہارے اعمال کا نتیجہ ہے. اچھا اب ہمارے ذہن میں بھی اعمال سے مراد بہت موٹے موٹے اعمال آتے ہیں. عام طور پر نماز کو چھوڑ دیا, روزے کو ترک کر دیا, غیبت کر دی, جھوٹ بول دیا, اس کو کہتے ہیں موٹے موٹے اعمال. ہم سمجھتے ہیں کہ مصیبت میں جب یہ کہا گیا کہ ہمارے اعمال کا نتیجہ ہے تو ہم نے خیال کیا کہ واجبات کو چھوڑنا اور حرام کو انجام دینا یہ ہمارے اعمال کا نتیجہ ہے. جی نہیں, بات اس سے بہت بڑھ کر ہے, توجہ کیجیے گا, بات اس سے بہت بڑھ کر ہے. ممکن ہے ایک انسان اولاً تو معصوم 14 ہیں, اس کے بعد بھی اگر ہم, میں اپنے جیسوں کی بات کروں, آپ کی باتیں نہیں کرتا, میں اپنے آپ کو اس کا مزداق بناتے ہوئے بات کروں تو میری زندگی اگر واجبات اور محرمات کے اعتبار سے دیکھا جائے تو کوئی شیورٹی نہیں ہے, کوئی گارنٹی نہیں ہے کہ میرا نامہ اعمال شاید آپ کے سامنے آپ کے لیے حجت تمام ہو, شاید آپ میرے پیچھے نماز بھی پڑھ لیں, لیکن عند اللہ میرا اور خدا کا معاملہ ہے. تو یہ ایک پہلو ہے, لیکن بات اس سے بڑھ کر ہے. جو انسان کے اوپر جو مصیبت ہے, قرآن کی آیت کیا کہہ رہی ہے؟ قرآن کی آیت ایک قانون بیان کر رہی ہے, توجہ کیجیے گا, یہ ایک ایسا قانون ہے کہ یزید ملعون بھی وہ اس آیت سے یہ قانون سمجھ رہا ہے اور صحیح سمجھ رہا ہے. دیکھیں قرآن کی آیات, یہ اب ایک تفصیلی موضوع ہے کہ تدبر قرآن, قرآن کی آیات کو سمجھنا. خوب قرآن کی آیت میں اور آپ ایک لیول ہے کہ ہم سمجھ سکتے ہیں, ایک لیول ہے. کچھ آیات ہیں کہ جس کو میں اور آپ بغیر پڑھائے ہوئے, بغیر کسی استاد, بغیر کسی عالم کے, بعض ایسی قرآن کی آیات ہیں جس کو ہم سمجھ سکتے ہیں, کوئی شک نہیں ہے. جس میں سے یہ ایک آیت کہ یزید ملعون بھی اس آیت سے یہ استفادہ کرتا ہے, اور صحیح استفادہ کیا اس نے, بس اس نے امپلیمنٹیشن, اس نے تطبیق میں اشتباہ کیا, غلطی کی, لیکن آیت کا جو مطلب سمجھا وہ صحیح سمجھا. کیا ہے آیت؟ توجہ کیجیے گا, آیت کیا ہے؟ آیت ہے ما اصابکم من مصیبت فبما کسبت ایدیکم, جو مصیبت بھی تم پر آتی ہے تمہارے کیے کا نتیجہ ہے. ہم پہلے, سب سے پہلے تو اپنے ذہن سے یہ نکالیں, کیونکہ ایک اب نیچر کہوں
یا انسان کی عادت کہوں، فطرت کہوں، جو بھی آپ کو نام دینا ہو دے دیں، لیکن جب انسان کے اوپر مصیبت آتی ہے تو انسان دوسروں کی مصیبت کو انالائز کرتا ہے، دوسروں کی مصیبت کو دیکھتا ہے اور پھر فوراً اس کے کیریکٹر کو لے کر آتا ہے. اگر تھوڑا بہت کیریکٹر معلوم ہے تو ہم نتیجہ نکال لیتے ہیں. تو سب سے پہلے تو اپنے ذہن کو یہ صاف کریں کہ بما کسبت ایدیکم سے مراد صرف گناہ نہیں ہے، گناہ نہیں ہے. اب میں مثال کے طور پر ایک آگے کی جب بات پہنچیں گے، آگے جب ہم اپنی بات کو پہنچائیں گے تو جب ایک دوسرا سوال اٹھاؤں گا تو اس میں جواب دوں گا کہ پھر واجبات اور محرمات کے علاوہ کیا چیز ہے، یعنی مستحبات اور مکروہ. جی نہیں، مستحبات اور مکروہ میں عام طور پر خداوند متعال، اچھا اب بڑا عجیب ہے بھائی، احکام خمسہ تو پانچ ہے، یا واجب ہے یا حرام ہے یا مستحب ہے یا مکروہ ہے یا مباح ہے. اور اگر ہمارے ایک دوست اگر میری گفتگو سن رہے ہوتے تو کہتے آج مولانا پھنس گئے، کیونکہ کافی عرصے سے وہ میرے پیچھے پڑے ہوئے اسی ایک موضوع میں. تو بھائی احکام خمسہ تو پانچ ہے، یا واجب ہے حرام ہے یا مستحب ہے یا مکروہ ہے یا مباح ہے. مصیبت واجب کو چھوڑنے میں یا حرام کو انجام دینے میں، مستحب اور مکروہ کو میں نے ڈینائی کر لیا تو مباح بطریقہ اولا نکل گیا. تو پھر اب کون سی ایسی چیز باقی رہ گئی جو نہ واجب ہو نہ مستحب ہو نہ مکروہ ہو نہ حرام ہو نہ مباح ہو؟ بھائی احکام خمسہ تو پانچ ہے عقلی لحاظ سے. نہیں، کچھ ایسی چیزیں ہیں کہ جس کی طرف میں اشارہ کروں گا، بڑے اہم نکات ہیں. توجہ کیجیے گا، یہ جو ہمارا موضوع ہے صبر کا موضوع. صبر کس کو کہتے ہیں اس کی بھی تھوڑی بہت انشاءاللہ وضاحت کروں گا. آپ خود دیکھ رہے ہیں کہ یہ موضوع کتنا وسیع موضوع ہے، یہ موضوع بڑا وسیع موضوع ہے، ٹائم ٹیکنگ موضوع ہے، وقت چاہیے اس کے لیے، اس کی جزیات ہیں. بہرحال کوشش کریں گے جتنی بھی ہم گفتگو کر سکیں. توجہ کریں کہ صبر، خوب صبر، خوب انسان کے اوپر جب مصیبت آتی ہے تو کیا کرتا ہے وہ؟ کچھ کر سکتا ہے؟ اگر کچھ کر سکتا ہوتا تو وائے نہ کرتا، واویلا نہ کرتا، تو بالآخر مر کر بھی وہ کیا کرتا ہے؟ صبر ہی کر رہا ہوتا ہے. اور ہم کہتے بھی ہیں کہ بھائی صبر کر لیتے ہیں، جب کچھ نہیں ہو رہا ہوتا ہے تو ہم یہی کہتے ہیں کہ بھائی صبر کر لیتے ہیں، احسان کر لیتے ہیں خدا کے اوپر. تو بھائی صبر اگر دیکھا جائے تو انسان تو ہر مصیبت پہ، ہر شخص مومن ہو، متقی ہو، کافر ہو، ملحد ہو، زندگی کو خدا کو مانتا ہو یا نہ مانتا ہو، بالآخر کیا کرتا ہے؟ کیونکہ اس کا اختیار ہی نہیں ہے، اس کا اختیار ہی نہیں ہے. کیا ہے اختیار انسان کا؟ اگر ساری بلائیں دور کرنا اگر انسان کی اختیار میں ہوتا تو ہر شخص بادشاہ ہوتا، ہر شخص فرعون ہوتا، ہر شخص نمرود ہوتا. اگر انسان اپنی مصیبتوں کو، اپنی کمی کو، اپنی فقر و فاقے و بھوک و پیاس و مصیبت، جو بھی مصیبتیں، جو بھی مصیبتیں، خوب بس بالآخر انسان صبر کرتا ہے. تو یہ تو عجیب سا ہے کہ خدا کہتا ہے کہ انما، عجیب ہے صبر کرنے کا مقام، دیکھیں صبر کرنے والے کا مقام انما، شاید اس قسم کی آیت جو صبر کرنے والے کے لیے آئی ہے، باقی امور کے لیے نہیں دیکھی میں نے. انما یوفی الصابرون اجرہم بغیر حساب، کہ صبر کرنے والے کو خدا بغیر حساب اجر عطا کرتا ہے. یہ نماز کا اجر معین ہے، روزے کا اجر معین ہے، تمام واجبات کا اجر معین ہے، لیکن صبر ایک وہ عبادت ہے یا ایک اچھی صفت ہے یا جو بھی اس کا نام دے دے، اس کا حساب بغیر کسی حساب کتاب کے، بغیر کیلکولیشن کے ہے. بس صبر اتنا اس کا لیول ہے. انشاءاللہ موقع ملا تو اس ایک اور روایت کو آپ کی خدمت بیان کروں گا کہ صبر، اصل چلیں اشارہ کر دوں میں کہ جب قبر میں انسان کی نماز، انسان کا روزہ، انسان کی نیکیاں کام نہیں آتی تو انسان کا صبر اس کو نجات دیتا ہے. یہ ہے مقام صبر، یہ ہے مقام صبر. یہ جب مقام صبر ہے تو ایک طرف مقام صبر تو اتنا قرآن بیان کر رہا ہے، میں کیا بیان کر رہا ہوں، قرآن اتنا اعلیٰ مقام صبر بیان کر رہا ہے، لیکن جب ہم پریکٹیکلی دیکھتے ہیں تو کیا ہے، بالآخر ہر انسان صبر کر رہا ہے. آج جس انسان سے، جس شخص سے ملاقات کرتے ہیں، بالخصوص آپ کے علاقے میں، تو کہتے ہیں بھائی، اب بات نہیں کرنا چاہتا میں کسی قسم کی کوئی سیاسی، لیکن وہ مہنگائی اور وہ مشکلات اور یہ اور وہ، بالآخر کر کیا رہے ہیں آپ؟ صبر ہی کر رہے ہیں نا، کچھ اور کر سکتے ہیں؟ نہیں کر سکتے.
بڑی خوبصورت حدیث ہے، توجہ کیجئے گا، یہ احادیث اگر انسان اپنے اندر اتار لے تو پریکٹیکلی جس صبر کو ہمیں کرنا چاہیے تھا ہم اس مقام پر پہنچ جائیں گے. اب میں نے کہا نا، دیکھیں ہمارے پاس وقت بہت تنگ ہے، لہٰذا میں یہ نہیں کہوں گا، انشاءاللہ کوشش کر کے کہ آگے جا کے یہ بیان کروں گا، کوشش کروں گا جو مجھے بات کرنی ہے یا جو میرے ذہن میں پوائنٹ آ رہا ہے اس کو یہیں پہ بیان کر دوں. دیکھیں صبر کا علاج کہ انسان کس طریقے سے اپنے اندر صبر پیدا کرے. صبر کیا ہے؟ مولانا ابھی تو ہمیں صبر نہیں سمجھ میں آیا، آپ تو ہم جس کو صبر سمجھتے تھے وہ بھی آپ نے الجھا دیا، ہم نے اس کو بھی الجھا دیا. لیکن سن لیجئے، صبر کا علاج سن لیجئے. صبر کا علاج کیا ہے کہ خداوند متعال حضرت داؤد علی نبینا و علیہ الصلوۃ والسلام سے خدا مناجات کرتا ہے، خدا گفتگو کرتا ہے، اے داؤد تم بھی ارادہ کرتے ہو. لیکن یہ میرے پچھلے مطلب کو مزید اسٹرانگ کرتا ہے، تم بھی ارادہ کرتے ہو میں بھی ارادہ کرتا ہوں. بھائی ہم نے ارادہ کیا یہ پیسے آ جائے، یہ دولت آ جائے، یہ بیماری چلی جائے، یہ مصیبت ٹل جائے، یہ سب ہم نے ارادے کیے، تبھی ڈاکٹر کے پاس گئے، تبھی کمانے گئے، وغیرہ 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 وغیرہ. ارادہ تم بھی کرتے ہو، ارادہ خدا بھی کرتا ہے. خدا حضرت داؤد سے مناجات کر رہا ہے، صبر کا علاج، صبر کا علاج. یعنی ابھی بیماری ہمیں پتہ نہیں چلی، چلیں علاج سن لیجئے پہلے. صبر کا علاج کیا ہے؟ یہ حدیث، اے داؤد تم بھی ارادہ کرتے ہو میں بھی ارادہ کرتا ہوں. ہوتا کیا ہے؟ تمہاری مراد پوری ہوتی ہے یا میری مراد پوری ہوتی ہے؟ اب وہ مراد اردو سے تھوڑا ہٹا دیجئے گا، خدا کی بھی کچھ مرادیں ہیں، ان معنوں میں نہیں لیجئے گا. انسان جس چیز کا ارادہ کرتا ہے اس کو مراد کہتے ہیں. ہم نے بھی ایک ارادہ کیا، خدا نے بھی ایک ارادہ کیا ہمارے حق میں. کس کا ارادہ پورا ہوتا ہے؟ معلوم ہے ان اللہ لکل شئین قدیر، اسی کا ہونا ہے. اب ہم مجبوری کے بندے بن گئے ہیں تو بن گئے، اختیار ہوتا تو کبھی بھی بندے نہ بنتے خدا کے، لیکن ابھی مجبوری ہے، وہی خالق ہے ہمارا، ہم اس کی مخلوق ہیں، مجبوری ہے، کیا کریں، صبر کریں گے اور کیا کریں گے. پس توجہ کریں، خداوند متعال حضرت داؤد سے کہتے ہیں کہ تم بھی ارادہ کرتے ہو میں بھی ارادہ کرتا ہوں. ہوتا وہ ہے جو میں ارادہ کرتا ہوں. اگر تم نے میرے ارادے پر اگر صبر کر لیا تو تم کو وہ عطا کروں گا جو تم نے سوچا تھا. دیکھیں یہ ہونا، میرا پہلا ٹکڑا جو وہ در حقیقت شاید مثال تھا، انسان واویلا نہ کرے، انسان ہنگامہ نہ کرے، صرف اور صرف انسان اپنی تشفی کے لیے شور کرتا ہے، تشفی کے لیے. ہونا کیا ہے؟ کچھ بھی نہیں ہونا ہے، ہوتا وہی ہے جو خدا چاہتا ہے. اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ہاتھ پہ ہاتھ رکھ کے بیٹھ جائیں، کچھ ہمیں کرنا نہیں ہے، نہیں، یہ میری گفتگو کا نتیجہ نہیں ہے. شور کے مقابلے میں، واویلا کے مقابلے میں یہ کہہ رہا ہوں. پس توجہ کیا آپ نے، حضرت داؤد سے خدا نے مناجات کی، ہوتا وہ جو میں، میرا ارادہ ہے تمہارا ارادہ کر، لیکن اگر تم میرے ارادے پہ اگر صبر کر لے گے، کر لو گے، میرے ارادے کو اگر مان لو گے، سر تسلیم خم ہو جاؤ گے، تو میں تم کو وہ عطا کروں گا جو تم نے ارادہ کیا تھا. اور اگر تم نے میری ارادے پر اگر صبر نہ کیا تو تم کو وہ چیز بھی نہیں ملے گی اور میرا عذاب بھی ملے گا. بس یہ ہو گیا علاج. کیا ہو گیا مولانا علاج؟ علاج یہ ہو گیا کہ بھائی جب انسان کے اوپر مصیبت پڑھے، انسان تھوڑے لمحے کے لیے یہ تصور کرے کہ میں کر کیا سکتا ہوں سوائے واویلا کے، کچھ نہیں کر سکتا ہوں. لہذا کیا کرنا چاہیے؟ عقل مندی کی نشانی، عقل مند کا طریقہ کار یہ کہ خاموشی سے بیٹھ جائے، خدا کی تقدیر پر راضی ہو جائے کہ جو اعلیٰ ترین مقام ہے، اعلیٰ ترین مقام ہے. بس اب توجہ کیا آپ نے، اب یہ جو سوال ہے، سوال کا آدھا جواب، تھوڑا بہت جواب میں نے دے دیا. سوال کیا ہے؟ سوال یہ کہ جو انسان کے اوپر مصیبت آتی ہے، یہ مصیبت کو ہم کس کیٹیگری میں ڈالیں؟ امتحان کی کیٹیگری میں ڈالیں یا ہمارے اعمال کے نتیجے کے کیٹیگری میں ڈالیں؟ خوب، قرآن کی آیت آپ کی خدمت میں نے بیان کی، یزید ملعون کا اس قرآن کی آیت سے سمجھنے کو میں نے آپ کی خدمت میں بیان کیا کہ یزید ملعون بھی وہی سمجھ رہا ہے قرآن کی اس آیت سے کہ کیا ہے قرآن کی آیت، ما اصابکم من مصیبت، جو مصیبت تم پر آتی ہے، فبما کسبت ایدیکم، تمہارے کیے کا نتیجہ ہے. یہاں پر ہم اپنے ذہنوں کو تھوڑا سا ریفریش کریں اور پرانی معلومات کو تھوڑا سا ڈیلیٹ کریں کہ ما اصابکم سے مراد سے واجبات نہیں ہیں،
محرمات نہیں ہیں بلکہ کچھ اور چیزیں ہیں. وہ کیا ہے اس کی طرف میں اشارہ کروں گا انشاءاللہ کہ وہ کیا چیزیں ہیں. اچھا ظاہر واجبات کو ترک کرنا یہ بھی مصیبت کا سبب بنتا ہے. عجیب آیت ہے یہ بھائی, آیت کیا کہہ رہی ہے؟ تم نے جو کچھ کیا تمہارے کیے کا نتیجہ ہے, اس کا لازمہ بنائیں, اس کا ایکویشن بنائیں اس کی. اس کا مطلب یہ کہ انسان نے جو کچھ برا کیا, اب اس کا برعکس کر رہا ہوں میں, اس کا مطلب کیا ہوا کہ انسان نے جو کچھ کیا اس کی سزا انسان کو دنیا میں حتماً دیکھنی پڑے گی. یہ ایک حد تک تصور خوب ڈینجر ہے. یہ تو بڑی خطرناک آیت ہے کہ انسان نے اگر کوئی برائی کی, کوئی خرابی کی, کوئی واجبات کو چھوڑا, محرمات کو انجام دیا وغیرہ وغیرہ وغیرہ, وہ بھی آیت کہتی ہے ما اصابکم من مصیبۃ بما کسبت ایدیکم. لیکن عجیب ہے امیر المومنین فرماتے ہیں علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام, امیر المومنین فرماتے ہیں کہ اپنے اصحاب سے کہ کیا میں تم کو امیدوار ترین آیت کی طرف نشاندہی نہ کروں, یعنی وہ آیت کہ جو انسان کو امید دلاتی ہے, انسان کو سکون عطا کرتی ہے. امام اس آیت کی تلاوت کرتے ہیں. عجیب ہے یہ آیت امید دلا رہی ہے یا ڈس اپوائنٹ کر رہی ہے؟ نہیں, اس کا جو آخری ٹکڑا ہے وہ امپورٹنٹ ہے, وہ اس تلازم کو بھی ختم کر دیتا ہے. توجہ کریں کیا ہے آخری ٹکڑا, وَيَعْفُ عَنْ كَثِيرٍ. انسان اس سے زیادہ مستحق تھا کہ دنیا میں انسان کے اوپر اس سے زیادہ مصیبت آئے, لیکن بہت ساری مصیبتوں کو وَيَعْفُ عَنْ كَثِيرٍ, خدا بہت ساری مصیبت, یعنی اگر انسان کے اوپر اگر اس دنیا میں اگر مصیبت آتی ہے اس کے انجام, اس کے کیے کے نتیجے میں, اس کے اعمال کے نتیجے میں, تو یہ عشر عشیر ہے, یہ انتہائی کم ہے. وَيَعْفُ عَنْ كَثِيرٍ, خدا بہت سی چیزوں کو بخش دیتا ہے کم از کم دنیا کی حد تک. آخرت کا کیا معاملہ ہے؟ خوب واضح ہے آخرت, جو مومن ہوگا توبہ کی ہے نہیں کی وہ ساری بحث کہ وہ بہت ہی واضح بحث ہے, اس میں مجھے زیادہ نہیں پڑھنا. لیکن وَيَعْفُ عَنْ كَثِيرٍ, خود مومن کی نسبت بھی بہت ساری بلائیں ہماری ٹل گئی باوجود اس کے کہ ہمارے اعمال ایسے نہیں تھے کہ ہم پر مصیبت نہ آتی. لہذا امیر المومنین فرماتے ہیں یہ امیدوار ترین آیت ہے, یعنی بہت ساری بلاؤں کے مستحق تھے. خب اب سوال جو شروع میں آپ کی خدمت میں بیان کیا, آیت کا مفہوم آپ کے ذہن میں آ گیا, ما اصابکم, جو مصیبت آئی وہ تمہارے کیے کا نتیجہ ہے. اب وہ کیا کیا ہے, وہ اعمال کیا ہے, اس کی طرف بعد میں اشارہ کروں گا شاید ممکن اگلے جمعے. لیکن اب سوال تو سوال باقی نہیں رہا, آیت نے اس سوال کو توڑ دیا, آیت نے اس سوال کا جواب دے دیا, لیکن شبہ سوال تو اپنی جگہ پر پھر بھی باقی ہے کہ جو انسان کے اوپر مصیبت آئے اس کو کس کیٹیگری میں ڈالیں, مصیبت انسان کے اعمال کے نتیجے کی کیٹیگری میں ڈالیں یا انسان کے امتحان کی کیٹیگری میں ڈالیں. ہم نے یہ خیال کیا کہ یہ دو کیٹیگریز ہیں. جی نہیں بھائی, ایک بڑا اچھا سا محاورہ ہے جو میرے مددگار ہے محاورے کے ذریعے سے بات کو پہنچانے کے لیے, یہ محاورہ یہاں پر بالکل منطبق ہوتا ہے. محاورہ کیا ہے؟ ایک تیر سے دو شکار. مگر ضروری ہے کہ مصیبت آئے تو یا اس کیٹیگری کی ہو یا اس کیٹیگری کی ہو. جی نہیں, ایک ہی مصیبت ہے, ایک تیر سے دو شکار کا کام کر رہی ہے. ایک طرف انسان کے اعمال کا نتیجہ بھی ہے, دوسری طرف اس کا امتحان بھی ہے. وہ اس مصیبت میں کتنا پابند رہتا ہے, کتنا صبر کرتا ہے, کتنا شکر کرتا ہے, کتنا رضائے الہی پر راضی رہتا ہے. بس ایک, توجہ کیجئے گا, بس ایک مصیبت ہے, لیکن یہ ہے دو دھاری مصیبت, ایک تیر سے دو شکار. یہ مصیبت انسان, قرآن کی آیت نے کہہ دیا کہ انسان کے پر جو مصیبت آتی ہے اس کے کیے کا نتیجہ ہے, اس کے کیے کا نتیجہ ہے, بس کیے کا نتیجہ ہے. اور وہی مصیبت انسان کی آزمائش کا سبب بھی ہے کہ اس مصیبت میں ابھی تو جو تم نے کیا سو کیا. یعنی بعض اوقات ظاہر روایت ہے یا کسی ولی اللہ کا جملہ ہے, لیکن جملہ خوبصورت جملہ ہے, شاید کسی معصوم سے لیا ہوا ہو, کہ جب انسان کے اوپر مصیبت آئے
انسان خدا کا شکر ادا کرے, بالخصوص مومن خدا کا شکر ادا کرے. کس بات کا شکر؟ یعنی آج مجھ پر ایک بلا آئی, ٹھوکر لگی, گر گیا, زخمی ہو گیا, خدا نخواستہ ایکسیڈنٹ ہو گیا. انسان تصور کرے اس جہنم کی بلا کو, اس جہنم کے عذاب کو, قبر کی مصیبت کو, قبر کے عذاب کو. اب اس کے بعد کمپیریزن کریں, یہ مشکل کیا, یہ مصیبت کیا اور قبر کی مصیبت کیا, یہ مصیبت کیا اور آخرت کے جہنم کی مصیبت کیا, کوئی کمپیریزن ہے؟ ہم ہمیشہ نیگیٹو اپروچ کیوں رکھتے ہیں؟ پازیٹیو اپروچ رکھنا سیکھیں. نیگیٹو اپروچ کہ مصیبت آئی, پازیٹیو اپروچ یار قیامت کی, آخرت اور کی قبر کی مصیبت کے مقابلے میں تو کچھ بھی نہیں ہے. میری تو گناہوں کا کفارہ بن گیا. قرآن کی آیت کہہ رہی ہے, قرآن کی آیت کہہ رہی ہے ما اصابکم من مصیبت فبما کسبت ایدیکم, یہ تمہاری گناہوں کا کفارہ ہے. یہ مومن کے لیے تو قطن کفارہ ہے, مومن کے لیے تو قطن کفارہ ہے. یعنی کیا مطلب کفارہ؟ یعنی جو عذاب مجھے قبر میں ملنے والا تھا, جہنم میں ملنے والا تھا, دنیا میں چھوٹی سی مصیبت کے ذریعے ختم ہو گیا. اب مجھے اس پر واویلا کرنا چاہیے یا خدا کا شکر ادا کرنا چاہیے؟ کیا کہتی ہے انسان کی لوجک, انسان کی عقل کیا کہتی ہے؟ اگر ہم اس طریقے سے کمپیئر کریں, اسی کو کہتے ہیں نا محاسبہ نفس, اسی کو تصور کرنا, اسی کو تدبر کرنا, اسی کو تفکر کرنا کہتے ہیں. بس یہ در حقیقت کیا ہے؟ یہ در حقیقت قرآن کی آیت بتا رہی ہے, قرآن کی یہ آیت بتا رہی ہے کہ جو انسان کے اوپر مصیبت آتی ہے وہ اس کے کیے کا نتیجہ ہے. امتحان ساتھ ساتھ ہے, آزمائش ساتھ ساتھ ہے, کہ اس آزمائش میں وہ پاس ہوا, ناکام ہوا, کامیاب ہوا, فیل ہوا, یہ انسان اس مصیبت کے بعد ہے. اگر اب کیا ہے, چلیں ایک حدیث اور سن لیجئے تاکہ تھوڑا سا ہمیں مزید صبر سمجھ میں آئے. اگر جس صبر ایک واضح چیز ہے, تھوڑا بہت اشارتن کنایتن میں نے بھی بیان کر دیا اور تھوڑا بہت واضح بھی ہے, اور ایک یہ حدیث بھی اور مدد کر دے گی کہ صبر کس کو کہتے ہیں. من اجلال اللہ معصوم فرماتے ہیں روایت کے مطابق, من اجلال اللہ و معرفت حق ہی اللہ تشکو. یہ بڑا مسئلہ ہے. یہ انسان یہاں سے اگر ہم دیکھیں تو اصل شاید موضوع ہم یہاں سے شروع کریں, لیکن اگرچہ اس کے لیے بولنے کے لیے مجھے بہت زیادہ باتیں نہیں کرنی, لیکن اصل چیز یہ ہے اس پہ انسان ورکنگ کرے. یہ جو انما یوفى الصابرون اجرهم بغیر حساب, کہ صبر کرنے والے کو خدا بغیر حساب اجر عطا کرتا ہے, صبر کرنے والے کو خدا نے رحمت بھی دی, بشارت بھی دی, ہدایت کا عہدہ بھی دیا. صبر کرنے والے کا مقام اور منزلت جو روایتوں میں اور قرآن کی آیات نے بیان کیے, کیا ہے صبر؟ یہ ایک حدیث ہمیں نشاندہی کری ہے, یہ ہے ایک صبر, ایک صبر کی علامت یہ ہے. کیا ہے؟ امام فرماتے ہیں من اجلال اللہ و معرفت حق ہی, خدا کی بزرگی اور اس کی معرفت کا حق یہ ہے. بھائی وہ خالق ہے نا میرا, وہ مالک ہے میرا, وہ میرا رب ہے, وہ میرا پالنے والا ہے, وہ میری ہر چیز کا خیال رکھنے والا ہے, وہ نعمت دینے والا ہے, مجھے وجود دینے والا ہے, میرے وجود کو باقی رکھے ہوئے ہیں. یہ ساری, یہ سب خدا کے احسانات, خدا کے احسان. من اجلال اللہ, خدا کی بزرگی و حق کے معرفت ہی. امام فرماتے کیا ہے خدا کی معرفت کا حق؟ کس چیز کا تقاضا کرتا ہے؟ اللہ تشکو وجعک ولا تذکر مصیبتک. مجھے معلوم ہے اس کا میں ترجمہ کروں گا, خود میں اپنے لیے درد سر پیدا کروں گا, سوالات آئیں گے, تو کیا مولانا ہم یہ نہ کریں؟ اب فی الحال تو دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے, ترجمہ کر دوں میں. کیا فرماتے ہیں؟ خدا کی اجلال, خدا کا حق, خدا کی بزرگی اور خدا کی معرفت کا حق کیا ہے؟ اللہ تشکو وجعک, اپنے درد کا شکوہ مت کرو. ولا تذکر مصیبتک, اپنی مصیبت کا تذکرہ مت کرو. بعض اولیاء اللہ کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ ان کی ایک آنکھ زندگی بھر خراب تھی, ان کے گھر والوں کو, ان کے ساتھ اٹھنے بیٹھنے والوں کو یہ نہیں معلوم تھی کہ ان کی آنکھ خراب ہے. ہاں علاج ہے, معالجہ ہے,
کوئی فائدہ ہونے والا ہے. مثال کے طور پر اگر مجھ پہ کوئی مصیبت آئی میں آپ سے شیئر کر رہا ہوں, مجھے معلوم ہے آپ کچھ نہیں کر سکتے میرے لیے. کیا کر رہا ہوں میں؟ میں صرف اور صرف اپنی بھڑاس نکال رہا ہوں, تشفی. آپ کو بول کر مجھے سکون مل گیا, تراہم لے لیا آپ کا. بیان کر کے میں نے کیا کیا؟ آپ سے تراہم لیا, آپ نے مجھ پر اظہار رحمت کیا, افسوس کیا, یہی میری تسلی کا سبب بن رہا ہے. امام فرماتے کہ میں نے اجر خدا کی بزرگی. اچھا اب ظاہر حرام تو نہیں ہے, میں جن لوگوں کے درمیان گفتگو کر رہا ہوں الحمدللہ فقہ جاننے والے ہیں, یہ واجبات و حرام کا مسئلہ نہیں ہے, لیکن اخلاق کا ضرور مسئلہ ہی ہے. اور یہ یاد رکھیے گا, یہ انہی مثالوں میں سے ایک مثال ہے, توجہ کیجیے گا. چلیں اسی کو ہم ایک مثال بنا لیں. انہی مثالوں میں سے ایک مثال ہے کہ ممکن ہے کبھی کوئی کہے کہ بھائی میں تو سارے واجبات کو انجام دیتا ہوں. اچھا یہ بھی ایک بڑی پرابلم ہے, ہم سمجھیں کہ ہم نے نماز پڑھ لی, روزہ رکھ لیا, خمس دے دیا تو سارے واجبات ہو گئے. بھائی سارے واجبات یہ تین نہیں ہیں. ہم نے غیبت نہیں کی مثلاً, بہت مشکل کام ہے غیبت نہ کرنا, شاید ہی کوئی بچتا ہو. ہم نے جھوٹ نہیں بولا, نامحرم کو نہیں دیکھا, تو ہم سمجھیں کہ ہم سارے گناہوں سے بچ گئے. توزیع المسائل یہ چھ چیزوں کا نام نہیں ہے, فقہ اہل بیت یہ چھ چیزوں کا نام نہیں ہے. بہت ساری انسان کی زندگی, انسان خود اندل انسان علی نفسہ بصیرہ, انسان خود اپنے آپ کو جانتا ہے کہ کتنے پانی میں ہے. تو ایسا نہیں کہ ہم واجبات و محرمات تو کر کر آئے, مولانا کوئی آگے کی بات کریں. نہیں آگے کی نہیں, ہمارا پچھلا ہی خراب ہے. ابھی کیا آگے کی بات کریں, یعنی کیا ہم معصوم بن چکے ہیں اس واجبات و محرمات کی نسبت؟ جانتا ہے ہر انسان, جانتا ہے کہاں کہاں خطا کرتا ہے. صحیح ہے مومن ہے, استغفار کرتا ہے, توبہ کرتا ہے, لیکن جانتا ہے. لیکن توجہ کریں, اگر ہم مثلاً اس سے پاک ہو گئے مثلاً, تو کیا اب ہم پر مصیبت نہیں ہونی چاہیے؟ نہیں. یہی من اجلال اللہ و معرفت حق کی اللہ تشکو وجعک, کہ اپنے درد کی شکایت مت کرو. تم اپنے درد کی شکایت کر کے کس کی شکایت کر رہے ہو؟ تم اپنے درد کی شکایت کر کے خدا کی شکایت کر رہے ہو. تم اپنی مصیبت کو ذکر کر کے مصیبت دینے والے خدا کا تم ذکر کر رہے ہو, نعوذ باللہ من ذالک. اور انہی چیزوں میں سے, کون کنہی چیزوں میں سے, کہ جو انسان کے کیے کا نتیجہ ہے, یہی اسی قسم کا انسان کی عادتیں, یہ جو انسان کی عادتیں ہیں, چھوٹی چھوٹی باتوں میں واویلا کرنا. واگن 24 گھنٹے بھی نہیں ہوئے مجھے یہاں آئے ہوئے, جتنا میں یہاں کی مہنگائی اور اس حوالے سے, اچھا بہت سارے لوگ ڈالر پہ گفتگو کرتے ہیں. اچھا بہت سارے لوگوں کا تو ڈالر سے نہ لینا نہ دینا, ان کا بلڈ پریشر ہائی اور لو فقط اور فقط اس کا ریٹ کر رہا ہوتا ہے. بھائی آج اتنا پہنچ گیا, کرنا کیا ہے تمہیں؟ چلو زیارت پہ جانا ہے, حج پہ جانا ہے تو چلو آپ الگ بات ہے. نہیں وہ ڈالر وہاں سے وہ اب وہ افیکٹ ہوتا ہے ظاہر ہے بازار میں, مارکیٹ میں. کہیں مولانا آپ بھی کیا دکھیانوں سے بات کر رہے ہیں, لیکن بہرحال ہر شخص وہی, بہرحال بہت ساری چیزیں یہ جو جس کو ہم باعث سکون اور باعث راحت قرار دیتے ہیں, یہ انٹرنیٹ اور ٹیلی ویژن, یہ باعث سکون اور باعث راحت نہیں, یہ آفت اور مصیبت ہے. یہ تمام بلاؤں کا نتیجہ ہے, تمام مصیبت اور تمام بیماریوں کی وجہ ہے. مہنگائی ہو گئی, مہنگائی ہو گئی, مہنگائی ہو گئی. چوتھی امام کی حدیث مجھے بے نہیں یاد نہیں ہے, لیکن جب سے میں یہاں آیا ہوں 24 گھنٹے مجھے چوتھی امام کی حدیث تیسری چوتھی دفعہ میں یاد آ گئی. حدیث بے نہیں یاد نہیں ہے, لیکن مجھے اب وہ بار بار میرے وجدان میں, میرے نفس میں بار بار ابھر رہی ہے وہ. لیکن مفہوم آپ کی خدمت میں بیان کر دوں کہ چوتھے امام فرماتے ہیں, مفہوم آپ کی خدمت میں بیان کر رہا ہوں, چوتھے امام فرماتے ہیں, جو چوتھے امام سے منقول ہے, کہ یہ مہنگائی اور سستائی میرے لیے کوئی افیکٹ نہیں کرتی, میرا رازق خدا ہے. کس نے رسک دینا ہے؟ کون رسک دے گا؟ عجیب ہے, حدیث کو تو ہم نے, احادیث کو تو اٹھا کے ہم نے سب کو اعتبار سے ختم کر دیا. قرآن کی آیت ہے, قرآن کی آیت, ما من دابت الا فی الارض الا, کہ کوئی بھی روح زمین پر, انسان بھی نہیں کہا, زمین پر چلنے والا کوئی بھی ایسا نہیں ہے جس کے رزق کی خدا نے ضمانت لی ہو. یہی صبر کی ایک مثال ہے. یعنی آپ انسان دیکھیں, اچھا مومن ماحول سے
इफेक्ट होता है, हर इंसान इफेक्ट होता है। इंसान बाज़ औक़ात लाशऊरी तौर पर ये बातें कर रहा होता है, क्योंकि 10 जगह सुनकर आया, 10 जगह, चूंकि इंसान अब जब किसी के पास जाता है तो कुछ तो बातें करनी है। अब क्या बातें करें, चलो अभी हालात हाजरा पे बहुत अच्छा मौजू, उसी पे गुफ्तगू कर लेते हैं। महंगाई पे गुफ्तगू बहुत आसान है आजकल, मीडिया सब मीडिया टैक्स और इन चीज़ों पर गुफ्तगू कर रहा है। अच्छा, मैं किसी का नुमाइंदा बनकर नहीं आया हूँ, ये बता दूं, मैं दुरूद पढ़ते मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। लेकिन इंसान शिकवा कर रहा है, खूब, ये तो रिस्क की बात है, यानी ये तो रिस्क की बात है कि जिसकी तो खुदा ने जमानत ली है, मुसीबत की खुदा ने कोई जमानत नहीं ली, मुसीबत आएगी इंसान के ऊपर, तवज्जो करने में क्या कह रहा हूं, मुसीबत तो आएगी, यानी हम उस चीज पर रो रहे हैं जिसको खुदा जिसका जामिन बन रहा है, तो जिसका खुदा जामिन नहीं बन रहा तो उसमें तो हम खुदा को बेच डालेंगे। भाई मुसीबत की तो खुदा ने कहा कि खुदा ने कुरान में कहे, मुसीबत तो आएगी, मुसीबत आएगी इंसान के ऊपर, तो जिस मुसीबत का खुदा ने कोई गारंटी नहीं की ली है, लेकिन वो रिस्क है जिसकी खुदावंद मुताल ने जमानत ली, उस पर हम इतना वावेला कर रहे हैं। वो तो खुदा जमानत ले चुका है कुरान में, कुरान की आयात बयान कर रही है, खुदा जामिन है इंसान के रिस्क का। हाँ, एक बात मैं कह देता हूं, जब रिस्क की बात आती है तो एक जुमला इंसान सुन ले, खुदा ने रिस्क का वादा किया है, लग्जरियस का वादा नहीं किया है, रिस्क का वादा किया है, गिना का वादा नहीं किया है। अब ये खुद एक बड़ा मौजू है, रिस्क का वादा किया है, इंसान बेनियाज हो जाए इसका वादा नहीं किया है। बेनियाजी, देखिए रिस्क देना खुदा का काम है, बेनियाज होना इंसान का काम है। ये फॉर्मूला बड़ा मुश्किल फॉर्मूला है, दोबारा तकरार करूंगा, रिस्क देना किसका काम है, खुदा का काम है। बेनियाजी किसको करनी, हासिल करनी है खुदा का, बेनियाजी नहीं बांटता है किसी को, वो बांटे तो बांटे, दुआ करे इंसान खुदा से, जो यकीनी तौर पर खुदा और अहले बैत से मुंसलिक हो गया, बेनियाज हो गया। लेकिन फकत वो मुंसलिक होने से मुराद ये नहीं है जैसे हम मुंसलिक हैं, नहीं, मुंसलिक अपने पूरे वजूद के साथ मुंसलिक हो जाए, लेकिन खुदा का काम बेनियाज करना नहीं, खुदा का काम है रिस्क देना। वरना मुझे आप दुनिया का कोई इंसान दिखा दे, अमीर तरीन इंसान बेनियाज है, अमीर तरीन इंसान, भाई अब खुदा बेचारा क्या दे, अभी बेचारा मैं बाजारी जुमले कह रहा हूं, खुदा क्या करे अभी, इतनी दौलत के बाद, इतना पैसे के बाद भी बेनियाजी तो नहीं आई उसके पास, उसकी हवस खत्म हो गई, उसकी चाहत खत्म हो गई। बेनियाजी तो इसी को कहते हैं ना, बेनियाजी का मतलब कि आपको चाहत नहीं है। हाँ, जब इंसान बूढ़ा हो जाता है, जब इख्तियार खत्म हो जाता है, तो वो मजबूरी में इंसान बेनियाज बन जाता है, वो मजबूरी वाला बेनियाज है। वरना बेनियाज, खुदा ने बेनियाजी का वादा नहीं किया है, खुदा ने रिस्क का वादा किया है। बेनियाजी, बेनियाजी, इसीलिए जुमला जो उर्दू कहावत में भी इस्तेमाल होता है, लेकिन दरहकीकत ज़ाहिरन अमीरुल मोमिनीन सलामुल्लाह अलैहि की हदीस है कि बेनियाजी सबसे बड़ी दौलत है। दौलत का काम क्या होता है, दौलत इनडायरेक्टली, दौलत डायरेक्टली नहीं, इनडायरेक्टली आपके नफ्स को सुकून अदा करता है। रिस्क, बस दो मिनट आपकी जहमतों को तमाम, बाकी गुफ्तगू इंशाल्लाह अगली दफा। रिस्क का काम क्या है, दौलत का काम क्या है, दौलत इनडायरेक्टली आपके नफ्स को सुकून अदा करता है। आपने अच्छा खाया, कभी कभार होता है इंसान किसी महफिल से आया, कहा घर जाके खाना खाऊंगा, घर पे पहुंचा पता चला दाल रोटी है, कहा वहीं खा लेता तो अच्छा था, क्यों, पेट तो दोनों जगह भरेगा, नहीं, नफ्स उससे ज्यादा खुश है। दौलत का काम क्या है, दौलत का काम एक है, इंसान के नफ्स को मुतमईन, इंसान के नफ्स को खुश रखता है। अच्छी गाड़ी, भाई गाड़ी क्यों होती है, जरिया इंतकाल है ना, मुंतकिल होने का जरिया है, यहाँ से वहाँ जाना है, पहुँचा दिया, चले ज़्यादा से ज़्यादा आपने जो कि वो एयर कंडीशन भी लगा लिया, तो आपके भाई गर्मी भी नहीं होनी चाहिए, और भी बहुत सारी चीज़ें जो नहीं होनी चाहिए, अब जो भी आपको लगाना। लेकिन इंसान कहीं पर रुका हुआ नज़र आया, कहीं पर इंसान नज़र आया, आज अल्हम्दुलिल्लाह मेरा दिल मुतमईन हो गया, नहीं। दौलत का काम है, क्या काम है दौलत का, इंसान का दिल मुतमईन हो जाए, ये है दौलत का काम।
मासूम क्या फरमाते हैं, बेनियाजी सबसे बड़ी दौलत है। दौलत से वो सुकून नहीं मिलता है जो बेनियाजी से सुकून मिलता है। बेनियाजी का मतलब क्या है, अपने अपनी हाजतों को कम कर दूँ, अपनी नहीं हाजतों को भी नहीं, अपनी ख्वाहिशात को कम कर लूँ, जो खुदा ने दिया है उस पर राजी हो जाऊँ, ये है बेनियाजी, जो खुदा ने दिया उस पर राजी हो जाऊँ। और इंसान किस लिए कमाता है, इंसान दौलत का मैंने क्या बताया, दौलत क्या है, इंसान अपने आप को राजी करना है। अगर इंसान, अब दो ऑप्शन है इंसान के पास, या दौलत कमाकर अपने आप को मुतमईन कर ले कि कभी भी मुतमईन नहीं होगा, या बेनियाज होकर इंसान अपने आप को मुतमईन कर ले। बस यहां तक हमारी गुफ्तगू पहुंची। अब अगली दफा इंशाल्लाह जो हमें गुफ्तगू करनी है वो सवाल आपकी खिदमत में पेश कर देता हूं, इंशाल्लाह जवाब अगली दफा। क्या आपकी खिदमत में बयान किया कि जो मुसीबत आई कुरान का वादा, जो मुसीबत आई वो इंसान के किए का नतीजा है। लिहाजा हर मुसीबत दो धारी तलवार है, एक तीर से दो शिकार है। मुसीबत इंसान के आमाल का नतीजा भी बन रहा है, इंसान के लिए इम्तिहान भी बन रहा है। ये एक आज के सवाल का जवाब। दूसरा सवाल, जब मुसीबत का तज़किरा आता है तो सबसे बड़ी मुसीबत हमारे सामने करबला की मुसीबत आती है। उन मुसीबतों को क्या कहेंगे, यकीनी तौर पर अल्हम्दुलिल्लाह, याद रखिएगा मेरे बच्चों, मेरे जवानों, आप लोग, मुझे मालूम है अब मैं जो बात करूंगा ना इस आयत के ज़ेल में, एक इल्मी गुफ्तगू करूंगा, इल्मी लिहाज से आपके सामने गुफ्तगू करूंगा, लेकिन ये इल्मी गुफ्तगू मैं करूं या ना करूं, आपका अकीदा मालूम है, आपको मालूम है अहले बैत अतहार अलैहिस्सलाम, नाउज़ुबिल्ला नाउज़ुबिल्ला नाउज़ुबिल्ला, इंसान तसव्वुर नहीं कर सकता है, तसव्वुर नहीं कर सकता है। अगर तसव्वुर करे तो वो मोमिन अपनी लाशऊर में अस्तग़फ़ार पढ़ेगा। आखिर इसका सवाल को किस तरीके से हल करेंगे, इंशाल्लाह इसको अगली दफ़ा बयान करेंगे। लेकिन एक जुमला इंसान सुन ले, इंसान के ऊपर मुसीबत आई, इंसान ने उसके ऊपर सब्र किया। मुसीबत क्या है हमारी, मुसीबत क्या है हमारी, ये भूख, ये प्यास, ये मुश्किल, ये आसानी, ये गर्मी, ये सर्दी, ये ही मुसीबत है। इंसान कब्र करबला की मुसीबत को याद रखे, जबल सब्र जनाबे जैनब की मुसीबत को याद करें। वो मुसीबत जनाबे जैनब कुबरा सलामुल्लाह अलैहा अजीब है। सब्र का मकाम देखें, सब्र का दर्जा देखें और मुसीबत को दर्द देखें आप। यानी मुसीबत, वो मुसीबत कि जिसकी मिसाल दुनिया में नहीं मिलती, और सब्र की वो मिसाल की जिसकी दुनिया में जिसकी मिसाल नहीं मिलती। और वो जैनब कुबरा सलामुल्लाह अलैहा सन 11 हिजरी से लेकर सन 61 हिजरी तक कभी रसूल का साया उठा, कभी मादर ग्रामी दर और दीवार के दरमियान में, कभी इमाम मुश्तबा अपने भाई के जिगर के टुकड़े कट कट के देखे, कभी कासिम का लाशा, कभी अब्बास का लाशा, कभी अब्बास के कटे हुए बाजू, कभी ये मुसीबत, कभी वो मुसीबत। लेकिन इसको कहते हैं अहले बैत अतहार अलैहिस्सलाम। जब दरबार इब्ने ज़ियाद में पहुंची, जब एक मरत इब्ने ज़ियाद ने मलामत किया, तो एक मरतबा शहजादी ज़ैनब कहती है माँ राही तो इल्ला जमीला। इन मुसीबतों के बाद भी शहजादी ये फरमाती है कि माँ राही तो इल्ला जमीला। हाय, हुसैन को कुर्बान किया, अकबर को कुर्बान किया, कासिम को कुर्बान किया, अब्बास को कुर्बान किया, चादर को कुर्बान किया, सकीना के मसाइब को देखा, सकीना के तमाशों को बर्दाश्त किया, लेकिन ज़ैनब कुबरा इब्ने ज़ियाद के दरबार में फरमाती है मा राय तो इल्ला जमीला, खुदाया तेरी तरफ से सिवाय खैर की कुछ ना देखा। सयअलमु अल्लज़ीना ज़लमु अय्युमुन क़ल्बी यन्क़लिबून बारिलाह, हमारी आंसुओं को बाइस शफात करार फरमा बारिलाह। हाज़िर मजलिस मोमिन मोमिनात और जो मोमिन मोमिनात परेशानियों में गिरफ़्तार है, मुसीबत मुश्किलात में गिरफ़्तार हैं, खुदावंद हाज़िर मजलिस मोमिन मोमिनात और तमाम मोमिन मोमिनात की तमाम दुनियावी परेशानियों को दूर फरमा। जो मोमिन मोमिनात हज ज़ियारात के मुश्ताक हैं और किसी भी मुश्किलात में गिरफ़्तार हैं, खुदावंद बहक़ मोहम्मद वाले मोहम्मद तमाम मोमिन मोमिनात की तमाम मुश्किलात को दूर फरमा। जो मोमिन मोमिनात हज ज़ियारात के मुश्ताक हैं उनको हज ज़ियारात से मुशर्रफ फरमा। खुदावंद जो मोमिन मोमिनात हाज़िर मजलिस मोमिन मोमिनात और मुंतज़मीन के मरहूम मोमिन मोमिनात और जो मरहूम मोमिन मोमिनात इस दुनिया से जा चुके हैं, खुदावंद तमाम मरहूम मोमिन मोमिनात की मग़फ़िरत फरमा।
جوار معصومین میں جگہ عطا فرما. خداوند شیعان امیر المومنین سلام علیہ کی حفاظت فرما. جو مومن و مومنات بیمار ہیں حاضر مجلس, مومن و مومنات میں سے کوئی ہے ان کے متعلقین, ان کے رشتہ دار, یا جن کے لیے اجتماع سے دعا کے لیے کہا گیا, مومنہ مرضیہ, مومنہ مرضیہ ہیں, اور جو مومن و مومنات بیمار ہیں خداوند بحق سید سجاد بحق محمد وال محمد خداوند اس مومنہ کو اور تمام مومن و مومنات کو صحت عاجلہ اور کاملہ عطا فرما. اپنی آخری حجت امام عصر و زمان کے ظہور میں تعطیل فرما. ہمیں ان کے آوان و انصار میں قرار فرما.